بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بالوں کے گرنے کا حل بتاؤں گا۔ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، اس میں میں آپ کو ایک شاندار نسخہ بتانے جا رہا ہوں جس کی مدد سے آپ اپنے بالوں کو بہت جلدی گرنے سے بھی روک سکتے ہیں اور اپنے بالوں کو لمبا بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کے بال مضبوط ہوں گے اور جتنا آپ لمبا کرنا چاہیں اپنے بالوں کو لمبا کر سکتے ہیں اور ان کی نشوونما کر سکتے ہیں۔ نسخہ نوٹ کر لیں۔ سب سے پہلے آپ نے کلونجی کا تیل لینا ہے، کلونجی کا تیل 30 گرام لینا ہے۔ دوسرے نمبر پہ کدو کا تیل لینا ہے 30 گرام۔ تیسرے نمبر پہ آپ نے تل کا تیل لینا ہے آدھا پاؤ یعنی 120 گرام۔ اور چوتھے نمبر پہ آپ نے ساحل نباتاتی روغن لینا ہے 120 گرام یعنی آدھا پاؤ۔ پانچویں نمبر پہ آپ نے روغن اشنا لینا ہے 60 گرام۔ اور اس کے بعد آپ نے ایک اور روغن لینا ہے جس کا نام ہے روغن ناگر موتھا، یہ بھی 60 گرام لینا ہے آپ نے۔ دوستو ان سب آئلز کو ایک برتن میں مکس کر لیں اور اس میں ایک چمچ بیری کے خشک پتے ڈال دیں اور برہمی بوٹی بھی اس میں ایک چمچ آپ نے شامل کر لینی ہے۔ اب ان سب کا مکسچر بنا لیں، ان کو مکس کر کے دھوپ پر رکھ دیں۔ 2 گھنٹے تک دھوپ پہ رکھنے کے بعد اسے سر کی جڑوں میں لگا لیں۔ بہتر ہے کہ آپ رات کو لگائیں اور دن کو بال دھو لیں، انشاءاللہ آپ کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور اس تیل کو 1 مہینے تک استعمال کریں، انشاءاللہ 1 ہفتے میں آپ کے بال گرنے بند ہو جائیں گے اور مضبوط بال اگنا شروع ہو جائیں گے۔ دوستو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے ریڈ بٹن پر کلک کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو نیو اپڈیٹس ملتی رہیں۔